ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ، اور طاقتور مسلمان کمزور مسلمان کی نسبت اللہ کو زیادہ محبوب ہے، یہ ایک حدیث میں آتا ہے. مومن کی جو کوالٹیز ہیں اس میں فزیکل اور مینٹل ہیلتھ دونوں ہی ہیں. عبداللہ بن زبیر کے بارے میں کہتے تھے کہ وہ شیر کی طرح بہادر اور لومڑی کی طرح چالاک ہیں، یعنی مینٹل ایکٹیویٹی ایسی زبردست ان کی کہ وہ ہر طرح کی چال بازی کے ماہر ہیں، اور بہادر اتنے کہ شیر ان سے شرماتا ہے. تو ہم لوگوں کو پاکستان کے لیے، امت کی بقا کے لیے اپنے آپ کو اس کیٹیگری میں لے کے آنا ہے.